رہے ہو، مسلسل طواف کر رہے ہو، جانتے ہو قدر اکبر طواف کر رہے ہیں۔ بابا یہ تو تیرا دوسرا شانہ قلم ہوا، بابا بتا دے حسین اکبر کو دیکھتے ہیں خاموش ہو جاتے ہیں، جو رونے کو عبادت جانتا ہے والا رو، جو گریے کو عبادت جانتا ہے، جو ماتم کو عبادت جانتا ہے، اکبر بابا کو دیکھ رہے ہیں، بابا اکبر کو دیکھ رہے ہیں، حسین خاموش ہے۔ اکبر نے کہا بابا آپ کو دادی کا واسطہ دیتا ہوں، مجھے ذرا بتائیے تو یہ جو آپ کا دوسرا شانہ قلم ہوا، اکبر جانتے ہیں حسین کی آنکھوں سے آنسوؤں کی فرار جاری ہوئی، اکبر یہی سننا چاہتے تھے نا، اس سے مراد کوئی اور نہیں جو سینے پہ ہاتھ مار لا عبادت جانتا ہے، اس سے مراد تو ہے کلی الجلال، تو سینے پہ پرچی کا پھل کھا کے اپنے بابا کو تنہا چھوڑ جائے۔ اگر ابھی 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 شیطان صبر کرنا، ہاں رکو ابھی جو ماتم کو عبادت جانتا ہے، جو رونے کو عبادت جانتا ہے، اسی سے مسلسل نماز بھی پڑھو گے نا، ابھی کیا کیا روح نماز آئے گی اس نماز میں، یاد آئے گی کربلا والوں کی، ادا کرو اللہ اکبر اللہ اکبر۔ بس وقت گزرتا رہا، وقت گزرتا رہا، قریب آنے لگی فجر، قریب آنے لگا فجر کا وقت، اچانک سے حسین نے آواز دی یا بنی الاکبر، جی بابا لبیک، قم واذن اے بیٹے اکبر، آج جی چاہتا ہے کہ تیرے لہجے میں اذان سنو، ٹھیک ہے نا، آج جی چاہتا ہے کہ تیرے لہجے میں آزان سنو۔ آزاد آرو ادھر اکبر مقام بلند پہ آئے، دونوں کانوں پہ ہاتھ رکھے، آزان کا آغاز اکبر نے کیا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ in
Let's go.